يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. اے میرے چھوٹے بیٹے، بے شک کوئی چیز اگر رائی کے دانے کے وزن کی ہو، پس وہ کسی چٹان میں ہو یا آسمان میں ہو یا زمین میں، تو اللہ تعالیٰ اس کو لے آئے گا. بلا شبہ اللہ بڑا باریک بین پوری خبر رکھنے والا ہے.